میں ہوں ڈاکٹر زین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہیلتھ ٹی وی۔ آج ہم بات کریں گے کہ قبض ہے کیا، قبض ہوتی کیوں ہے، قبض کو ام الامراض کیوں کہتے ہیں اور یہ کیسے ہوتی ہے اور ہم اس سے کیسے نجات حاصل کریں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیں تاکہ آپ کو بات کی مکمل سمجھ آ سکے اور ہماری ویڈیو اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ اس سے نجات بھی حاصل کر سکیں، اور ہم آپ کو بتائیں گے ایک ایسی چیز جس سے آپ قبض سے نجات حاصل کر سکیں گے۔ قبض ہوتی کیوں ہے؟ یہ پانی کم پینے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ جب ہم پانی کم پیتے ہیں تو قبض آنتوں میں ڈرائنس کی وجہ بنتی ہے۔ دوسری اس کی بڑی وجہ ہے کہ سٹول پاس کو روکنا، پخانہ نہ کرنا۔ ہم اجابت ہوتی ہے مگر انتظار کرتے رہتے ہیں کہ تھوڑی دیر بعد جائیں گے، اس کی وجہ سے قبض زیادہ ہوتی ہے۔ تو ایسی چیزوں سے بچیں تاکہ ہمیں قبض کم ہو۔ خشک چیزوں کا استعمال، ڈرائی چیزوں کا استعمال، اس کی بہت زیادہ وجہ ہے۔ آنتوں میں سدے بننا شروع ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے آنتوں میں سوزش شروع ہو جاتی ہے اور پیٹ میں درد رہنا شروع ہو جاتا ہے۔ ان چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کو پانی زیادہ پینا چاہیے۔ اجابت ہو تو اس کو روکنا نہیں چاہیے۔ ٹائم سے اپنا پخانہ کریں، سٹول پاس کریں تاکہ ایسی بیماریوں سے نجات حاصل کریں۔ قبض تمام بیماریوں کی جڑ ہے اور اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ پپیتے کے ساتھ اس کو کیسے ختم کر سکتے ہیں۔ آپ نے پپیتا لینا ہے، آج کل آنے والا ہے اور اس کا موسم بھی شروع ہونے والا ہے، تو پپیتے کا شیک بنا کر نہار استعمال کریں۔ اس سے انشاءاللہ آنتوں کے سدے ختم ہوں گے، بڑا ہوا پیٹ کم ہوگا اور پھولا ہوا پیٹ کم ہوگا، ایکسٹرا جو چربی ہے پیٹ کے اندر وہ کم ہوگی، آنتوں کے اندر نرمی پیدا ہوگی۔ اس کا شیک تیار کرنے کے لیے آپ نے ایک عدد پپیتا لینا ہے، اس کے چند پیسز، اور اس کے اندر بنانا شامل کرنا ہے اور اس کا شیک بنائیں۔ صبح کے وقت اس کو نہار آپ استعمال کریں۔ انشاءاللہ چند دنوں میں دیکھیں گے کہ کیسے آپ کی آنتوں کے اندر سے ڈرائنس ختم ہونا شروع ہو گئی ہے، آنتوں کے اندر سے خشکی ختم ہو رہی ہے، سدے ختم ہو رہے ہیں اور آپ اس بیماری سے نجات پا جائیں گے۔ کیونکہ پیٹ کی تمام بیماریاں جو ہیں اور جوڑوں کی دردیں جو ہیں یہ قبض کی وجہ سے ہی پیدا ہوتے ہیں۔ وہ غیر ضروری مواد جو سٹول کے ذریعے خارج ہونا ہوتا ہے وہ ہوتا نہیں، اس کی وجہ سے بیماریاں پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہیں۔ یورک ایسڈ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، جگر پرابلم کرنا لگ جاتا ہے، پیٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایسی تمام بیماریوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے آپ کو قبض کو ختم کرنا ہوگا، اور انشاءاللہ آپ ہمیں یاد کریں گے۔ ہماری